قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ناظرین, کتاب السنہ میں آپ سب کا استقبال ہے. آج جس موضوع کے تحت میں اور آپ بات کریں گے وہ ہے کتب ستہ کس کو کہتے ہیں. یقیناً بڑا دلچسپ موضوع ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے بارے میں آپ سنیں, پڑھیں, اس کا علم حاصل کریں. یقیناً یہ شرف کی بات ہے, بڑے شرف کی بات ہے. آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کتب ستہ, یا بعض لوگ صحاح ستہ کہتے ہیں, یہ کس کو کہا جاتا ہے. رہی بات کتب ستہ والی اصطلاح, یہ درست ہے. صحاح ستہ کہنا یہ درست نہیں ہے, حالانکہ بعض اہل علم نے صحاح ستہ کہا ہے. جیسے صدیق حسن خان رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے الحطہ فی ذکر الصحاح ستہ اس نام سے کتاب لکھی ہے. انہوں نے صحاح ستہ اس معنی میں لیا ہے کہ اس میں جو وارد احادیث ہیں اکثر صحیح ہیں, اغلبیت کی بنیاد پر انہوں نے صحاح کہا. لیکن جو صحیح اصطلاح ہے اور اکثر اہل علم نے استعمال کی ہے وہ ہے کتب ستہ کے نام سے. یہ کتب ستہ کون سی کتابیں ہیں؟ سب سے پہلے صحیحین, صحیح الامام بخاری اور صحیح الامام مسلم. یہ کتابیں ہیں جن کو ساری امت نے باتفاق رائے قبول کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ اللہ کی کتاب قرآن مجید کے بعد اس دنیا میں سب سے صحیح کوئی کتابیں ہیں تو وہ یہ دونوں کتابیں ہیں. سبحان اللہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث, اور صرف صحیح احادیث کو اس میں جمع کیا گیا ہے. اب اس کے بعد باری آتی ہے وہ چار کتابوں کی جو کتب ستہ کو مکمل کرتی ہیں. ان میں کون سی کتابیں ہیں؟ بعض اہل علم نے موطا امام مالک کو اس میں شامل کیا ہے. جی ہاں, موطا امام مالک کو شامل کر کے ساتھ میں سنن ابی داؤد اور سنن نسائی اور جامع ترمذی, ان تینوں کو ساتھ کیا, تو اس طرح چھ مکمل ہو گئیں. بعض اہل علم نے کہا کہ نہیں, موطا امام مالک کی اکثر روایتیں وہ صحیحین کے اندر موجود ہیں, کیونکہ امام بخاری اور امام مسلم رحمہ اللہ نے امام مالک رحمہ اللہ کی سند سے اکثر روایتیں نقل کی ہیں. رہی بات کہ سنن میں سے چار وہ کون سے نام ہیں, اگر موطا کو باہر کر دیا جائے تو صحیحین کے بعد چار کتابیں وہ ہیں سنن ابی داؤد, جامع ترمذی, سنن نسائی اور سنن دارمی. یہ بعض اہل علم کی رائے ہے جنہوں نے سنن دارمی کو سنن ابن ماجہ کا مقام دیا ہے. وجہ کیا؟ اس لیے کہ سنن دارمی کے اندر صحیح احادیث بہت زیادہ ہیں, وہ بھی فقہی ابواب پر مرتب کی گئی ہے اور ان کی سنِ وفات مقدم بھی ہے, لہذا سنن دارمی کو بعض لوگوں نے مقدم رکھا ہے. لیکن مشہور متداول جو عام طور پر سنن اربع کہا جاتا ہے, اس سے مراد سنن ابی داؤد, سنن نسائی, ترمذی اور ابن ماجہ ہی ہیں. جی ہاں, امام ابن ماجہ رحمہ اللہ کی جو ترتیب ہے اور جو ان کا مقدمہ ہے کتاب کا, یہ ان کی امتیازی خصوصیت ہے جس کی وجہ سے اکثر اہل علم نے انہی کو شمار کیا. لہذا آپ دیکھتے ہیں کہ ان سنن اربع کی بے شمار شروحات ہیں, شرحیں ہیں, جیسا کہ صحیحین امام بخاری اور امام مسلم رحمہ اللہ کی شرحیں ہیں. اللہ نے ان چھ کتابوں کو بڑی قبولیت عطا کی ہے, بڑی فوقیت عطا کی ہے اور یہ مشہور ہیں, متداول ہیں. ہر مسلمان کو جاننا چاہیے کہ کتاب اللہ کے بعد جو مشہور حدیث کی کتابیں ہیں وہ کیا ہیں. آئیے اگر آپ دیکھیں کہ صحیح بخاری, امام بخاری رحمہ اللہ نے کئی سالوں میں مسجد نبوی میں روضۃ من ریاض الجنہ میں بیٹھ کر اس کی تعریف کی ہے. امام مسلم رحمہ اللہ نے کئی سالوں میں چھان بین کر کے احادیث کو جمع کیا ہے. ہر امام نے مشقت کے ساتھ ان احادیث کو جمع کیا ہے. یقیناً اس کے پیچھے اخلاص درپیش تھا جس کی وجہ سے اللہ نے ان کو قبولیت بخشی. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو بھی نیک کاموں میں اخلاص دے, توفیق دے اور اللہ اس کو قبولیت عطا فرمائے, شرط قبولیت بخشے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. الدعوة نور وضاء تجلو ظلمات الجهل.
جميعا لا